السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. اور آپ سے یہود و نصارہ ہرگز راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ ان کے مذہب کے تابعدار نہ بن جائیں. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کی ہدایت ہی ہدایت ہے، اور اگر آپ نے باوجود اپنے پاس علم آ جانے کے پھر ان کی خواہشوں کی پیروی کی تو اللہ کے پاس آپ کا نہ تو کوئی ولی ہوگا اور نہ مددگار. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 120 ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہود اور نصارہ دونوں کے حالات کا تذکرہ کیا، ان کے بارے میں خبر دی کہ مسلمانوں کے تعلق سے ان کی دشمنی کس حد تک ہے، کتنی خطرناک ہے، اور اپنے رسول سے فرمائے کہ ولن ترضى عنك اليهود ولن النصارى حتى تتبع ملتهم. یہ جو موجود یہودی ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کا دعویٰ کرتے ہیں، اور جو موجودہ نصرانی ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، لیکن اللہ کے رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اب جو یہودی یا نصرانی موجود ہیں ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنی لازم اور ضروری ہے. جس زمانے میں یہ انبیاء موجود تھے اس زمانے کے لوگوں کو ان کی پیروی لازم تھی. یہود موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار، نصارہ عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار. اب یہود و نصارہ موجود تھے عہد رسالت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت، تو اب ان کا کام یا ان کی ذمہ داری یہ ہے کہ اب یہ آخری رسول پر ایمان لائیں، کیونکہ آپ کے بعد کوئی رسول نہیں ہے. پہلے موسیٰ علیہ السلام رسول بنا کر بھیجے گئے، موسیٰ علیہ السلام کے بعد عیسیٰ علیہ السلام جب رسول بنا کر بھیجے گئے تو عیسیٰ علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کی رسالت کا ذکر کیا اور لوگوں سے کہا کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام اور ان کی کتاب توریت اللہ کی کتاب ہے، وہ اللہ کے نبی ہیں، لیکن اللہ نے مجھے ان کے بعد بھیجا ہے، اب میری پیروی کرو. اور میرے بعد بھی ایک رسول آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نام احمد ہے، میرے بعد ان کی پیروی کرنا ہے. تو یہودی جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کے دشمن ہو گئے اور ان کے ساتھ کفر کیا، اور اس کے بعد ان کو سولی پر چڑھانے کا پروگرام بنایا کہ ان کو پھانسی پہ لٹکا دیتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کی، انہی کے جیسا ایک آدمی ان کے سامنے لا دیا اور انہوں نے اس آدمی کو سولی پر چڑھایا، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ چڑھا دیا. جیسا کہ اللہ نے فرمایا کہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم، نہ تو انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا نہ سولی پر چڑھایا، ہاں انہی کے ہم مثل ایک آدمی ان کے یہاں پیش کیا گیا، موجود تھا، اور اس کی انہوں نے اس پہ سولی پہ اس کو لگایا. نصارہ یہود کے دشمن ہیں اس عقیدے کے ساتھ کہ انہوں نے ان کے نبی کو قتل کیا ہے، حالانکہ قرآن اس کی بھی تردید کرتا ہے. موجودہ جو نصرانی ہیں یہ دعویٰ تو کرتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہونے کا. عیسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کے آخری نبی تھے، بنو اسرائیل میں جو بہت سارے انبیاء آئے عیسیٰ علیہ السلام اس سلسلے کی آخری کڑی تھے. عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ 500 سال سے زیادہ، 570 سال 71 سال کا وقفہ تھا، اس بیچ کوئی نبی نہیں آیا. 550 صدی سمجھ لو، 6 صدی سمجھ لیجیے، کوئی نبی نہیں آیا. تو ظاہر سی بات ہے 500-600 سال کی مدت بڑی مدت ہوتی ہے. عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کے اثرات بھی مٹتے جا رہے تھے اور لوگ شرک کفر میں پڑتے جا رہے تھے، پھر اللہ نے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنا کر کے بھیجا. عیسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائے
تو انہوں نے اپنی دعوت کے آغاز میں کہہ دیا وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، جب عیسیٰ بن مریم نے بنو اسرائیل سے کہا، کیونکہ بنو اسرائیل میں نبی بنا کر بھیجے گئے، بنو اسرائیل کے آخری نبی تھے، کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، میں تمہاری طرف اللہ کی جانب سے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، اور سنو یہ جو توریت ہے نا جو مجھ سے پہلے میرے بھائی موسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئی، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں کہ اللہ کی کتاب ہے، میرے بھائی موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اور تمہیں اس کی بھی بشارت دیتا ہوں کہ میرے بعد اور ایک نبی آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد فلما جاءہم بالبینات قالوا ھذا سحر مبین، بس جب عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت کے مطابق آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول بنا کر بھیجے گئے اور اللہ کا کلام پیش کیا تو کہا کہ یہ تو کھلا ہوا جادو ہے، تو یہ عیسیٰ علیہ السلام کی رسالت کا پیغام تھا کہ عیسائیوں، عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے جو لوگ عہد نبوی میں موجود تھے، اصلی شکل میں عیسائیت موجود نہیں تھی، کچھ اکا دکا جو بھی رہے ہوں شرک میں پڑ گئے تھے، جس طرح موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے جو تھے دعویٰ کرتے تھے لیکن شرک میں اور گمراہی میں پڑ گئے تھے، تو عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت آئی، عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کا لمبا عرصہ 600 سال کے قریب ہو گیا، تو اب لوگ اصل راستے سے ہٹ گئے، لیکن بنو اسرائیل یا یہود و نصارہ جو موجود تھے وہ اتنا ایمان رکھتے تھے کہ تورات انجیل میں جو کچھ ہے وہ برحق ہے، آخری نبی آئیں گے، اور مشرکین عرب سے کہتے کہ دیکھو آخری رسول آئیں گے اور ہم ان کے ساتھ ہوں گے اور تم پر غالب آئیں گے، لیکن جب آخری رسول آئے تو انہوں نے آخری رسول کے ساتھ بھی کفر کیا، اب چونکہ آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو جو لوگ عیسیٰ علیہ السلام یا موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تھے اب ان کی ذمہ داری کی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرے، کیونکہ وہ رسالت ختم، ان کا پیغام ختم، اصلی شکل میں باقی نہیں رہ گئی وہ کتابیں، تو اللہ نے آخری رسول بھیجا تو اب آپ پر ایمان لانا لازمی ہے، جس طرح عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت کے بعد موسیٰ علیہ السلام کی شریعت منسوخ ہو گئی، اب تورات نہیں انجیل اور عیسیٰ علیہ السلام کو ماننا ہے، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد تورات انجیل اور ساری کتابیں منسوخ ہو گئیں اور ان رسولوں کی پیروی کے بجائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا ہے، ان رسولوں کی رسالت پر ایمان رکھنا ہے، پیروی اس لیے کرنے سے منع کیا گیا کہ ان کی کتابیں اصلی شکل میں باقی نہیں رہ گئیں، کیا صحیح ہے کیا غلط ہے اس کا فیصلہ آدمی نہیں کر پائے گا، اور یوں بھی انجیل جن زبانوں میں اتاری گئی وہ زبان بھی آج دنیا میں عبرانی سوریانی یہ زبانیں بھی ناپید ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ انگلش میں اور فرانسی میں تو بائبل اتاری نہیں گئی تھی، قرآن عربی میں اتارا گیا اور آخرت اور قیامت تک یہ عربی زبان انشاءاللہ زندہ رہے گی، تو اللہ نے ایک اصول دیا کہ سنو وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، جو اسلام کے سوا کسی اور دین کو اختیار کرے، کب؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بعد، تو اس دین پر چلنا وہ قبول نہیں کیا جائے گا، اس دین پر چل کر کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوگا اور اس کا کوئی فائدہ آخرت میں نہیں ہوگا، آدمی نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا، ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین، دین حق مقبول ترین دین، دین ہدایت اب صرف دین اسلام ہے، تو جب اتنی باتیں وضاحت سے بیان کر دی گئیں تو ظاہر سی بات ہے یہود و نصارہ کے اندر بے چینی پیدا ہوگی، ہم بھی باطل، ہمارا دین بھی باطل، کتاب بھی منسوخ، تو اب ان کے اندر عداوت پیدا ہوئی، مسلمانوں کے دشمن بنتے گئے، تو مسلمانوں کو سمجھایا گیا کہ دیکھیں یہ چاہے جتنے بھی قریب ہوں یا ان کو آپ جتنا بھی ہمدرد سمجھ لیں، ان کے دل کا جو حال ہے کہ جب تک آپ ان کے مذہب کی پیروی نہیں کر لیں گے آپ سے راضی اور خوش نہیں ہو سکتے، وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، یہ ان کی فطرت ہے، ان کا نیچر ہے، اور
یہ وضاحت کر دی گئی کہ قل ان ھدى اللہ ھو الھدیٰ، ہدایت تو وہی ہے جو اللہ کی طرف سے ہدایت ہے، مقرر ہے. ہدایت وہ نہیں ہے جس پر یہود ہیں، ہدایت وہ نہیں ہے جس پر نصارہ ہیں، بلکہ اللہ کی ہدایت اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے بعد دین اسلام میں ہے، دین اسلام کی پیروی میں ہے. یہی قل ان ھدى اللہ ھو الھدیٰ. اور پھر فرمائے گا کہ سنیے، اگر آپ ان کو خوش کرنے کے لیے، دوست رکھنے کے لیے، راضی رکھنے کے لیے ان کو سوچے کہ ان کی باتوں کو مان لیں، ان کے تھوڑا سا ان کے ساتھ رعایت کر دیں، تو مسلمانوں کو سبق دیا گیا کہ دین کے معاملے میں آپ ذرا بھی مداہنت کرو گے، نرمی برتو گے، کسی کو خوش کرنے کے لیے کوئی قدم اٹھاؤ گے، وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، تو پھر اللہ کی طرف سے تمہارا کوئی دوست اور مددگار نہیں ہوگا. کب؟ جب ان کو خوش کرنے کے لیے ان کے جیسے کچھ اعمال کرنا شروع کر دو گے. تو یہ بالکل واضح پیغام دے دیا گیا کہ رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہی اللہ کا پسندیدہ دین ہے، اسی پر چل کر نجات ملے گی. یہود و نصارہ کے دلوں میں بغض ہے، وہ کبھی بھی مسلمان سے اس وقت تک خوش نہیں ہوں گے جب تک کہ مسلمان یہودی یا نصرانی نہ بن جائے. اور مسلمان کو ڈرایا گیا کہ اگر تم نے ایسا کیا تو پھر نقصان اور خسارے میں رہو گے، اللہ سے تمہارا کوئی واسطہ اور اللہ تمہارا مددگار نہیں ہوگا، کفر کا جو انجام ہے وہ تمہارا ہوگا، اس لیے کہ تم نے اللہ کی ہدایت کو ٹھکرا کر کے کسی کو خوش کرنے کے لیے اس کا راستہ اپنایا ہے. تو ہدایت پر جمے رہنا، دین پر استقامت، اور پھر دین کی دعوت، یہ بنیادی چیز ہے. تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، یہود و نصارہ کے راستے کی پیروی کرنے سے سختی سے منع کیا گیا، سخت انداز میں وارننگ دی گئی، وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، خطرناک انداز اختیار کیا گیا. دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، کہ یہود و نصارہ مسلمانوں کے ان کے دین پر قائم رہنے سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے، آپ کو پریشان کرتے رہیں گے، آپ کے ملک کا امن تباہ کریں گے، آپ کی تنظیموں کو آپس میں لڑائیں گے، آپ کے گھروں میں الگ الگ فتنے پیدا کریں گے، اور جیسے جیسے آپ گمراہی اور شر کی طرف آؤ گے وہ خوش ہوں گے کہ دیکھو ہمارا کام فلاں کر رہا ہے، ہمارا کام فلاں مسلمان کر رہے ہیں. آج یہود و نصارہ کی کتنی عادتیں، کتنے طریقے ہمارے گھروں میں آ گئے، آپ اندازہ کیجیے، غور کیجیے، اس کو دیکھ لیجیے اپنی آنکھوں سے. تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، کہ ہدایت کسی قوم یا ملک کے ساتھ خاص نہیں ہوتی. کہ کوئی اعلیٰ خاندان کا ہے تو ہدایت اسی کو ملے گی، نیچے خاندان کا ہے تو ہدایت اس کو نہیں ملے گی، کوئی عربستان کا ہے تو وہی ہدایت پر رہے گا، عجم کا ہے تو ہدایت پر نہیں رہے گا، بلکہ اللہ کی ہدایت اللہ کے دین کی پیروی سے ملتی ہے. بلال رضی اللہ عنہ حبشہ سے آئے، صہیب رومی رضی اللہ عنہ روم اٹالیا سے آئے، سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فارس ایران سے آئے، اللہ کے دین کی پیروی کی، اللہ نے ہدایت پر قائم رکھا اور مثالی ایک مسلمان بنایا، ان کو بتایا بھی، اور ان کی جو فضیلت احادیث میں اچھی طرح آپ جانتے ہیں. ابو لہب، ابو جہل، یہ عرب کے کتنے مشرکین تھے جو خاندان نبوت سے تھے لیکن ہدایت سے محروم تھے. تو ہدایت کسی خاندان، کسی ملک اور کسی علاقے سے جڑی ہوئی نہیں ہے، بلکہ پوری دنیا کے لیے اللہ کا پیغام ہے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض، کہہ دیجئے کہ اے لوگو، میں تم تمام کی طرف اللہ کی جانب سے رسول بنا کر بھیجا گیا، وہ اللہ جو آسمان و زمین کا بادشاہ ہے، اس کا مالک ہے، یہ ملک اس کا ہے، اور وہ موت اور زندگی کا بھی مالک ہے. تو ہدایت، قل ان ھدى اللہ ھو الھدیٰ، یہ ہے اللہ کی ہدایت، کہ جو ہدایت اللہ نے دیا اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سے ملی، یہی ہدایت ہے. یہ تیسرا مسئلہ ہوا کہ جو بھی اس کی پیروی کرے گا وہ ہدایت پائے گا. یہ خاندان نسل سے نہیں جڑی ہے، بعض مذاہب میں خاندانوں سے ہدایت جڑی ہے،
اور یہی ان کی گمراہی کا سبب ہے. جیسے برہمنوں میں برہمن اعلیٰ طبقہ رہے گا, شودر یا دلت چھوٹی جات کا او بی سی ایس ٹی یہ کبھی برہمن نہیں بن سکتا, یہ کبھی پجاری نہیں بن سکتا. عیسائیوں میں بھی فرقے ہیں اعلیٰ طبقے کے, وہی چرچ کے مالک بن سکتے ہیں, پادری بن سکتے ہیں. یہودیوں میں بھی یہ چیزیں ہیں, سارے مذاہب میں ہیں. اسلام میں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, جو جتنا بڑا متقی ہوگا اللہ والا ہوگا وہ اتنا بلند اور برتر ہوگا اللہ کے نزدیک. ہدایت جس کی جتنی زیادہ مضبوط ہے اتنا زیادہ وہ بلند ہوگا اللہ کے پاس. چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ یہود و نصارہ باطل کی پیروی کرتے ہیں. جو موجودہ یہود و نصارہ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بعد سے جو یہودی نصرانی زندہ رہ گئے, آج ہیں قیامت تک رہیں گے, ان کا دین باطل, ان کا مذہب باطل, ان کا نظریہ باطل, ان کا عقیدہ باطل, یہ گمراہی پر ہے. کیوں؟ اب اسلام کے سوا کوئی اور دین اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. تھا ایک دور موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں پیروی کی, عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں, لیکن جس اللہ نے ان کو ان رسولوں کی پابندی کا حکم دیا ان کے زمانے میں, اسی رب نے آخری رسول بھیجنے کے بعد کہا اب میرے آخری رسول کی پیروی کرنا ہے. پانچواں جو مسئلہ ثابت ہوا اس آیت سے, انسانوں پر سزائیں اللہ تعالیٰ یوں ہی نہیں دیتا ہے. کسی بھی قوم کو بغیر رسول بھیجے, رسالت کا پیغام بھیجے عذاب نہیں نازل کیا. لوگ گمراہ تھے, دنیا گمراہی میں تھی, آخری رسول کو بھیجا تو بت پرستی تھی, انبیاء کے نام پر شرک کفر ہو رہا تھا. قرآن آیا, پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بتایا سمجھایا, آپ کی پوری ٹیم تیار ہوئی صحابہ کرام کی, علم کو دنیا میں پھیلایا, اور علم نافع, علم شریعت, علم توحید کو پھیلانے کے بعد مکمل طور سے جب رسول کا پیغام پہنچ گیا, پھیل گیا, جس نے قبول کیا وہ ہدایت یافتہ ہے, جس نے رد کر دیا وہ گمراہ ہے. اور وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا, فرمائے کہ بغیر رسول بھیجے یا رسالت کا پیغام پہنچائے ہم عذاب نہیں دیتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے گئے 1400 سال سے زیادہ ہو گئے, اور عیسیٰ علیہ السلام اور آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی 600 سال سے بھی کم کا وقت تھا. ایسا اس لیے کہ آخری رسول کے بعد اب کوئی رسول نہیں آئے گا. ہر صدی کے سرے پر 100 سال کے بعد اللہ ایک مجدد بھیجے گا, یعنی جو علماء ہوں گے ان میں ایک عالم جو مجدد کا درجہ پائے گا, جو شریعت پر زنگ لگ جائے گا, صحیح تعبیر, صحیح تعلیم پر گرد و غبار اور اس کی اصل شکل بدل جائے گی, تو وہ عالم اس کو صاف ستھرا کر کے صحیح دین پیش کرے گا. ہر صدی میں اللہ مجدد بھیجتا رہا ہے. پھر علماء ہیں, دعات ہیں اپنے, جو دین کی دعوت صحیح انداز میں پیش کرتے ہیں, لیکن بغیر رسالت کو پہنچائے ہوئے اللہ تعالیٰ عذاب نہیں دیتا. وما کان ربک مہلک القرى حتی یبعث فی امھا رسولا یتلو علیہم آیاتنا وما کنا مہلک القرى الا واہلھا ظالمون. یہ پانچواں مسئلہ ہے, یعنی علم کے بغیر, علم اور حجت قائم کیے بغیر عذاب نہیں دیتا اللہ تعالیٰ. حجت قائم ہو گئی, شریعت کا علم پھیل گیا, پھر کوئی کفر کرے گا تو اللہ کا عذاب آئے گا. اب آپ سوچ لیجئے کہ کس طرح سے دین تو پھیل چکا ہے نا, آج تو غیر مسلموں کے اسکالر جو معلومات دیتے ہیں کہ عام مسلمان بھی وہ چیزیں نہیں جانتا ہے, سب کچھ جاننے کے باوجود کفر کرتے ہیں. چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس حساب سے کہ اللہ تعالیٰ جسے دینا چاہے کچھ اس سے کوئی چھین نہیں سکتا, اور جس سے کوئی چیز چھیننا چاہے یا روکنا چاہے اسے کوئی چیز دے نہیں سکتا. کبھی بھی عطا نوازش اللہ کی طرف سے, ہدایت بھی اللہ کی ایک نوازش ہے. اور آپ سوچیں کہ دین کو قید کر دیں اور چند لوگوں میں دین رہے تو یہ نہیں ہو سکتا, یہ دین پھیل جائے گا دنیا میں. آپ نہیں قبول کرو گے اللہ دوسروں کو لائے گا, تیسروں کو لائے گا. اور دینے والا اللہ ہے, اللہ کے فیصلے یا اس کی رحمت کو دنیا کی طاقت کوئی روک نہیں سکتی. اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. صحیح بخاری کی روایت, ہر نماز کے بعد یہ دعا پڑھی جاتی ہے کہ اللہ تو جسے دے دے کوئی اسے روکنے والا نہیں, تو جسے روک دے کوئی اسے دینے والا نہیں.
जब तक तेरा कर्म नहीं शामिल होगा कोशिश में कोई फ़ायदा नहीं और नतीजा नहीं निकलेगा। तो हिदायत अल्लाह के हाथ में है, हमेशा बंदे को अल्लाह से हिदायत तलब करनी चाहिए। कुल इन्ना हुदल्लाही हुवल हुदा। सातवां जो मसला इस आयत से साबित होता है और आखिरी, कि ये डराने का जो अंदाज है ये अल्लाह ने अपने रसूल के ज़रिए उम्मत से खिताब किया है। रसूल से भी कहा कि देखिए ये उसूल है, सख्ती है, इस लालच में कि लोग इस्लाम लाएंगे या मुझसे करीब हो जाएंगे, थोड़ा सा उनकी बातें मान लें, इसकी भी गुंजाइश नहीं और क़यामत तक कोई गुंजाइश नहीं है हक और दीन को पेश करने में किसी तरह से झुकाव की या किसी तरह के समझौते की। वलाइन तबअत अहवाहुम में सख्त अंदाज में तहजीर और डराया गया। वलौला अन सबतनाक लक़द कित तरकनु इलैहिम शैयन क़लीला इदन लअदक़नाक ज़िफ़ल हयाति व ज़िफ़ल ममात थुम्म ला तजिदु लक अलैना नसीरा। एक मरतबा ऐसा हुआ कि मुशरिकीन ने कुछ शर्तें आपके सामने रखी, ये ठीक है हम आपके दीन को मान लेते हैं, कुछ दिन आप भी हमारे दीन को मान लीजिए, माबूद को मान लें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में एक लालच पैदा हुई कि शायद ये मेरी पैरवी कर लें। तो अल्लाह ने इब्तिदा में कहा कि नहीं, इसकी भी गुंजाइश नहीं, आपकी वो पैरवी करें ना करें आपको नरमी नहीं करना है ज़रा सी भी बात की। और अगर ऐसा कर बैठे, देखिए रसूल को अल्लाह ने वार्निंग दी कि दुनिया और आखिरत का सख्त अजाब देंगे हम आपको, अल्लाहु अकबर। यानी दीन की अल्लाह ने इतनी मजबूती से हिफाजत की कि इस दीन में लचक, झुकाव, किसी और के लिए नरम गोशा कि हम उसकी कुछ बात मान ले वो हमारी, कोई गुंजाइश नहीं। इन दीन इंद अल्लाहिल इस्लाम, बस अल्लाह के नज़दीक दीन दीन इस्लाम है। وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ। ये उसूल और ज़ाब्ता दे दिया गया। इसलिए मुसलमानों, मेरे भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों, नाज़रीन किराम, कुफ्र के इन हालात से, दुनिया की चकाचौंध, ये रोशनी, ये गैर मुसलमों की ताकत, दंदनाती जो है क़ुव्वत, बरबराती और बरबराते शोर हंगामे, इनसे मरूब ना हो जी। अल्लाह का दीन हमेशा बुलंद रहेगा, अल्लाह का दीन कभी मिटने वाला नहीं है। आज आप जितना कमज़ोर हैं ना इस मुल्क में, मक्के में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इससे भी ज़्यादा कमज़ोर थे, लेकिन लगे रहे दीन पर और अल्लाह ने दीन को गालिब किया। उठिए, पढ़िए, इल्म हासिल कीजिए, इस्लाम की सच्चाई को जानिए, कुरान पढ़िए, सुन्नत पढ़िए और दीन के पैगाम को फैलाइए, साबित कदम रहिए, हिम्मत हौसले से इस दीन को दूसरों तक पहुँचाइए। इससे बेहतर कोई नेमत नहीं है जो दुनिया में आपको दी जाए। अल्लाह ने सबसे बड़ी नेमत से नवाजा है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन इस्लाम पर इस्तिकामत अता फरमाए। और यहूद नसारा, मुशरिकीन, दुनिया की दीगर कौमें जो मुख्तलिफ हथकंडों से, मुख्तलिफ ज़राए से इर्तिदाद की लहर फैला रही हैं, हमारे नौजवान बच्चे या बच्चियों को उचकना चाहते हैं फैशन के नाम पे, मोहब्बत के नाम पे, बिजनेस के नाम पे, तरक्की के नाम पे, अल्लाह उनके शर और फितने से हमें महफूज रखे। और एक मुसलमान दुनिया में जितनी तरक्की कर सकता हो करे, लेकिन अपने दीन पर इस्तिकामत के साथ, दीन पर जमे रहने के साथ। अल्लाह हमारी और आपकी मदद फरमाए, आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। नाज़रीन किराम, सूरह अल बकरा की आयत नंबर 20 की तफसीर के साथ इंशाअल्लाह करीब हम आपकी खिदमत में आयत नंबर 121 की तफसीर के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।